الصلاة والسلام الأتمان في كل حين وآن على سيد ولد عدنان سيدنا ومولانا مأوانا وملجانا ورسولنا ونبينا وكريمنا وشفيعنا محمد سيد الإنس والجان وعلى آله وأصحابه وأزواجه الكرام أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذ أخذ الله ميثاق النبيين لما آتيتكم من كتاب وحكمة ثم جاءكم رسول مصدق لما معكم لتؤمنن به ولتنصرنه قال أأقررتم وأخذتم على ذلكم إسري قالوا أقررنا قال فاشهدوا وأنا معكم من الشاهدين فمن تولى بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون صدق الله العظيم من علينا ربنا إذ بعث محمدا أيده بأيده وأيدنا بأحمد أرسله مبشرا أرسله ممجدا صلوا عليه دائما صلوا عليه سرمدا الصلاة والسلام عليك سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا حبيب الله مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم أبان مولده عن طيب عنصره يا طيب مبتدأ منه ومختتم ثم الرضا عن نبي بكر وعن عمر وعن علي وعن عثمان ذي الكرم والآل والصحب ثم التابعين لهم أهل التقى والنقى والحلم والكرم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم तेरी सना के खुदावंद ला यजाल है तू यही मिसाल है तेरी के बेमिसाल है तू सुभान तेरा कमाल तो दुनिया के हर कमाल में है यही कमाल है तेरा के इस कदर बा कमाल है तू सुभान तमाम तरहम के लायक है वही जाते वाला सिफात के जिसके जलवे उफक उफक हैं और उसके जलवों की किरने शफक शफक हैं अजल से पहले और अबद से आगे उसी को हर इख्तियार है हासिल उसी को इज्जत वकार है हासिल वो एक ही मालिक है उसी का सब है वही तो रब है और हदीए दुरूद सलाम नबी बहरोबर के लिए उस महबूब खुशको तर के लिए कि जिसके लिए उसके रब की अता इन्ना आतैना कल कौसर है के लिए उनके रब का खास हुक्म फसल्ली लिरब्बी का वनहर है और जिनका गद्दार और जिनका दुश्मन इन नशानिया का वल अब्तर गिरामी कदर हाजिरीन वक्त महदूद है और बात को तूल दिए बगैर मैं अपने गुफ्तगू की तरफ आता हूँ लेकिन हस्ब रिवायत सबसे पहले मैं अपने इंतहाई मुअज्जज़ और मोतबर मुस्तनद एक इल्मी और रूहानी शख्सियत मुझे जाती तौर पर देख करके बहुत खुशी हुई। खामखा से लफाजी करने का मैं ज्यादा कायल नहीं हूँ आदि नहीं हूँ। हजरत ने जो मेरे मुतालिक फरमाया बहुत बड़ा लफ्ज़ बोला। अल्लामा का मतलब जो उलूम अकलिया और नकलिया का जिसको महारत तामा हासिल होती है उसको अल्लामा कहते हैं। मैं तो खुद एक तालिब इल्म हूँ लेकिन मैं ये दुआ करता हूँ कि इस सादात किराम की जुबान मुबारक से जो लफ्ज़ मेरे लिए निकले हैं अल्लाह मुझे ऐसा बना दे जैसा इन्होंने गुमान किया। तो मैं शुक्रिया अदा करता हूँ अखसुल खास हजरत क़िबला मुहतरमुल मकाम इज़्ज़त मआब हजरत अल्लामा पीर सैयद फारूक शाह साहेब दामत बरकातुहुल कुदसिया आपका हुस्ने इंतज़ाम और आपका हुस्ने निगरानी ये बोल रहा है। मुझे उसमें कलाम करने की ज़रूरत नहीं है। मैं इस शोबे से ताल्लुक़ रखता हूँ और मैं वाकिफ हूँ मामलात में इंतज़ाम में बहुत सारी कोताहियाँ भी होती हैं। आप अहबाब भी एक जीते जागते और रोशन दौर में रहते हैं मामलात को परखने वाले हैं तो जिस तरह से माशाल्लाह उसने इंतज़ाम और ये तरतीब जो है ये यकीनन काबिल एदाद है। अल्लाह सुबहानहू व तआला इस हुस्ने इंतज़ाम पर एक खूबसूरत अजर अता फरमाते हुए अल्लाह जल्ला शानहू शाह साहब को सेहत तामा अता फरमाया खाना को और फिर मैं बिलखसूस आप सबके लिए दुआ गो हूँ अल्लाह जल्ला शान हो आज जो जिस नीयत से इस पाक महफिल में आया है अल्लाह सुबहानहू व तआला उसके उसने नीयत के जो एक मेयार है अल्लाह सुबहानहू व तआला उसके मुताबिक उसको इस कार खैर में शमूलियत की बेहतरीन जजा अता फरमाए। मैं अब अपनी गुफ्तगू को बाकायदा शुरू करता हूँ। आज एक महफिल हम कर रहे हैं मिलाद मुस्तफ़ा की। एक बात सादा सी है लेकिन उसको जल्दी जल्दी
फील नहीं किया जाता। बहुत सादा बात है, ये किसी के बड़े सादा अल्फाज हैं, यकीन माने जब इनको जितनी मार्फत रखने वाला और जितना गहराई से सोचने वाला इसको सोचता है, इस पर गौर करता है, बखुदा उसको अपनी किस्मत पर नाज होता है, वो रश करता है, उसे खुशी होती है। एक बड़ा सादा सा जुमला था कि फरमाया किसी ने कि मैं सबसे ज्यादा खुश नसीब आदमी हूं, मुझसे ज्यादा खुश वक्त कोई भी नहीं है। क्यों? कि मैं मोहम्मद रसूलुल्लाह का उम्मती हूं। ये बात सादा सी है लेकिन इसकी गहराई में उतर के देखिए कि ये निस्बत उम्मती होने की किसके साथ है। अभी मैं बात को बाकायदा शुरू करता हूं और जिस माहौल और जिस मिजाज में ये आयत करीमा हमें कुछ समझाना चाह रही है मैं उसको समझाने की कोशिश करूंगा। मैंने जुम्मे पे भी यही अर्ज किया, एक महफिल आपकी है और एक वो महफिल थी अभी जब दुनिया आबाद नहीं हुई, आलम अरवाह में अल्लाह सुबहानहू व तआला ने नबियों की रूहों से दो कामों पे वादा लिया। टोटल दो बातें हैं कि ये दो काम करने हैं, लेकिन बात असल तो यही है कि दो कामों के लिए वादा लेना था लेकिन कुदरत ने उसके लिए जो माहौल बनाया और जो आयत का मिजाज है वो आपको फिर ये बात आखिर में सोचने पे मजबूर करेगा कि वाकई तुम कितने खुशकिस्मत हो कि तुम उम्मती किसके हो। अल्लाह जल्ला शानहू ने फरमाया हुआ इज अखद अल्लाह मीसाकन नबीयीन, फरमाया उस वक्त को याद करो कि जब अल्लाह सुबहानहू व तआला ने नबियों से पक्का वादा लिया। पक्का वादा लिया, वादा रब ले रहा हो और वादा देने वाले नबी हो। दुनिया में, इस दुनिया में भी जो बाज़मीर आदमी हो वो आम जबान दे करके फिरता नहीं है, और जबान देने वाले नबी हो और वादा लेने वाला अल्लाह हो, लेकिन बावजूद इसके रब फरमाए मीसाकन नबी जी, तो फिर समझना चाहिए कि बात इनकार उन्होंने भी नहीं करना था, वादा रब भी ले रहा था, आगे भी इनकार नहीं होना था, बात इनकार की नहीं थी, बात किसी की शान समझानी थी कि इस वादे की निस्बत किसके साथ है। वा इज अखज अल्लाह मीसाकन नबी जीना, कि याद करो उस वक्त को जब अल्लाह सुबहानहू व तआला ने अरवाह अंबिया से पक्का वादा लिया। क्या वादा? कि लमा आतैतुकुम मिन किताबिन व हिकमा, ए अरवाह अंबिया कि जब तुम दुनिया में चले जाओ, जब तुम मुजस्सम हो जाओ और मैं तुमको किताब व हिकमत अता कर दूं तो करना क्या है? लमा आतैतुकुम मिन किताबिन व हिकमा, फिर अल्लाह फरमाता है थुम्मा जाअकुम रसूल, थुम्मा जाअकुम रसूल, फिर आमदे मुस्तफा हो जाए। यही तो बात है समझने वाली, फिर आमदे मुस्तफा हो जाए, जा यजीओ मजीयतन, इसी का मतलब होता है आमद। आज हम आमद का जिक्र करें, आमद का नारा लगाएं तो फिर जवाब भी हम ही दें कि हम क्यों कर रहे हैं और दलील हमें देनी पड़े और लोग पूछें कि ये क्यों कर रहे हो, हालांकि ये सवाल हमारा बनता है कि तुम्हें ना करने की मजबूरी क्या है। ये सवाल तो हमारा बनता है लेकिन सवाल हम पे ही हो जाता है कि करते क्यों हो। तो सुन लीजिए, फिर इस बात को भी छोड़ दीजिए कि सहाबा ने किया या नहीं किया, फिर बात तोड़ से शुरू करते हैं कि कहां पे आमद का जिक्र हुआ और किसने किया, किसके सामने किया और क्या किया। लमा आतैतुकुम मिन किताबिन व हिकमा, कि जब तुमको किताब व हिकमत अता कर दूं, मैं बोलने की स्पीड खुद ही थोड़ी तेज रखी हुई है, मुझे एहसास है कि जो वक्त मेरे दामन में है मैं उसमें अपनी बात को क्लोज करने की कोशिश करूं। सुम्मा जाअकुम रसूल, जब आमद मुस्तफा हो जाए। अच्छा, ये जा ये जी ओ मजीयतन, इसका मतलब होता है आमद, आमद मुस्तफा होना। और ये कुरान करीम में एक मकाम पे नहीं, मुख्तलिफ मकाम पे अल्लाह जल्ला शानहू ने बार बार ये फरमाया है जाअकुम जाअकुम जाअकुम। मतलब कुछ बात ऐसी है आमद मुस्तफा में कि रब ताला ने भी मुख्तलिफ अल्फाज में मुख्तलिफ निस्बतों के हवालों से अल्लाह सुबहानहू व तआला ने भी बार बार ये फरमाया है। कहीं रब ने फरमाया या आलल किताब कद जाअकुम रसूलुना युबय्यिनु लकुम कसीरन मिम्मा कुंतुम तुख्फून मिनल किताब व यअफू अन कसीर,
قد جاءكم من الله نور وكتاب مبين, کہیں فرمایا یا ایها الناس قد جاءكم برهان من ربكم وانزلنا اليكم نورا مبينا, کہیں فرمایا یا اهل الكتاب قد جاءكم رسولنا يبين لكم على فترة من الرسل ان تقولوا ما جاءنا من بشير ولا نذير فقد جاءكم بشير ونذير, کہیں فرمایا قد جاءكم من الله نور وكتاب مبين, کہیں فرمایا لقد جاءكم رسول من انفسكم عزيز علي ما عنتم حریص علیکم بالمؤمنین رؤوف الرحیم, مولا یہ بار بار جاکم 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 آ رہے ہیں, نور آ رہے ہیں, رسول آ رہے ہیں, بشیر آ رہے ہیں, سراج منیر آ رہے ہیں, یہ بار بار آمد کا ذکر کیا ہے؟ فرمایا جواب یہ ملتا ہے کہ اسی بات کو تو پختہ کرنا ہے کہ اگر صدیوں بعد تم سے کوئی سوال پوچھے کہ یہ آمد کا ذکر بار بار کیوں ہے تو جواب نہ دینا, ان آیات کو دکھا دینا. لما آتیتکم من کتاب و حکمت ثم جاءکم رسول, پھر جب آمد مصطفیٰ ہو جائے مصدق لما معکم. اچھا میں یہاں رک کر ایک بات کرتا ہوں, حضرت نے شروع میں یہ بات کی تھی کہ اس رات کے متعلق فرمائے, اس بات کو سمجھنے کے لیے یہی کافی ہے اللہ سبحانہ وتعالی نے, اب میں خلاصتاً یہ مختصر بات عرض کرتا ہوں, سورۃ القدر کے متعلق فرمایا کہ ہزار مہینوں سے افضل ہے. حضرت شیخ موقع محقق علی الاطلاق جن کے بارے میں تقریباً تمام مکاتب فکر کے لوگ لکھتے ہیں کہ یہ وہ شخص ہے, حضرت علامہ شیخ عبد الحق محدث دہلوی, جن کو ہر رات نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی زیارت ہوتی ہے. سبحان اللہ, ہندوستان میں علم حدیث لانے والی یہ ہستی, آپ فرماتے ہیں کہ یہ رات جو ہے ربیع الاول کی, یہ اتنی عظمت والی ہے, یہ لیلۃ القدر سے بھی افضل ہے, اس لیے کہ لیلۃ القدر میں قرآن آیا ہے اور اس رات میں خود صاحب قرآن دنیا میں جلوہ کر رہا ہے. تو اس بات کو سمجھنے رکھتے ہوئے نتیجہ نکال لیجئے, بات یہ ہے کہ کوئی کام مشکل نہیں ہے, ہر بندے کو ہر طریقہ آتا ہے, صرف دل ستھرا ہونا چاہیے. ہمیں اپنے بہت سارے ناجائز کاموں کو بروئے کار لانے کے لیے کوئی دلیل کی ضرورت نہیں ہوتی, اور بہت سارے جائز کاموں کے لیے کہتے ہیں من بدنیت سے ہجتا نے ڈھیر, تو پھر ہمیں چانچروں کی یہ ایک شغف ہو جاتا ہے کہ ہمیں کہیں سے مل جائے کوئی دلیل. جب قرآن پاک میں ایک بنیاد مل جائے تو کیا اب بھی اس بات کا انتظار ہوگا؟ کیا ابھی بھی سوئی اٹکنی چاہیے اس بات پر کہ صحابہ نے کیا یا نہیں کیا؟ صحابہ نے تو وہ کچھ کیا ہے کہ ہم سوچ بھی نہیں سکتے, لیکن بات یہ ہے کہ دلیل اس طرح سے نہیں مل سکتی جس طرح تنگ نظری کی بنیاد پر طلب کی جاتی ہے کہ سرخ لائٹ لگاتے ہو سرخ کی کوئی الگ دلیل دو, یہ سبز یہ لگی ہے اس کی کوئی الگ دلیل دو, یہ جھنڈا اس طرف ہے کوئی الگ دلیل ہو, یہ اس ڈیزائن کا ہے, یہ لنگر کون سا پکے گا کوئی الگ دلیل دو, الگ الگ اس پہ دلیل نہیں ہوتی. اللہ نے حلال کھانے کا حکم دے دیا, جتنی حلال سبزیاں حلال پھل حلال چیزیں ہیں ان کا نام نہیں, جو حلال میں آتا ہے وہ کھاتے جاؤ, شریعت کی تابع داری ہے. فرمایا شریعت کی تابع داری میں فل یفرحوا اور واما بنعمت ربک فحدث, اللہ کی نعمت میں جو آتا ہے اس کا چرچا کرتے جاؤ, اس پر اظہار خوشی شریعت کے دائرے میں رہ کے کرتے جاؤ. فرمایا نعمتیں تو بہت ہیں لیکن محمد الرسول اللہ سے بڑھ کر کوئی نعمت نہیں ہے, ان کی آمد کا ذکر بھی کرو اور ان کی شانیں بھی بیان کرو, شریعت کی حدود میں رہ کر جو تم کرو گے اللہ گویا اسی کا حکم فرما رہا ہے. ثم جاءکم رسول, اچھا جب میرے محبوب کی آمد ہو جائے مصدق لما معکم تو وہ آ کر کے تصدیق کرے جو تمہاری رسالت ہے اور جو کچھ تمہیں عطا کیا گیا. یہ غور فرمائیں جب رسول اللہ آئیں گے وہ مطلب ہے کہ تصدیق کریں, گویا کہ عطا تو پہلے بھی انبیاء کرام کو کتاب و حکمت رب کی طرف سے ہو چکا, لیکن کوئی بڑا آ جائے تو اس کا تصدیق کرنا ایک سند ہوتی ہے. اچھا اب آگے وہ دو باتیں آ گئی ہیں کہ جن کے لیے اللہ سبحانہ و تعالی نے اس محفل کو سجایا عالم ارواح میں, باتیں دو کیا تھیں؟ فرمایا لتؤمنن بہ ولتنصرن, کہ تم نے کرنا کیا ہے, اس وعدہ کس بات کا دو, کرنا کیا ہے؟ لتؤمنن بہ ولتنصرن, تم نے ضرور بز ضرور ان پر ایمان بھی لانا ہے اور ضرور بز ضرور ان کی مدد بھی کرنی ہے. یعنی ایمان لانا نبیوں کو فرمایا جا رہا ہے ان پر, ہم یعنی ان ہستیوں کو فرمایا جا رہا ہے کہ جن کو خود ماننا, جن پر ایمان لانا ایماندار ہونے کی ضمانت اور نشانی اور بنیاد ہے, اساس ہے, یہ ان کو فرمایا جا رہا ہے کہ تم نے ایمان لانا ہے, آمد مصطفیٰ اگر ہو جائے تو ان پر ایمان لانا ہے اور ان کی مدد بھی کرنی ہے.
और ये ताकीद बर ताकीद, कितनी ताकीदें हैं ये शान मुस्तफा को समझाने के लिए। लतुमिनुन्ना, ये शुरू में जो लाम है और आखिर में जो नून है, इसको कहा जाता है लाम ताकीद बा नून ताकीद सकीला। और जब ये आ जाए तो फिर इसकी ट्रांसलेशन करते हुए उसमें डबल ताकीद आ जाती है, फिर तर्जमा ये होगा कि अल्लाह फरमा रहा है तुमने जरूर बिस जरूर उनकी उन पर ईमान भी लाना है और उनकी मदद भी करनी है। सुभान अल्लाह। वैसे कुछ मुहक्किकीन ने यह बात की है कि मदद तो बड़ा छोटे की करता है और जो जिसकी मदद करता है फिर उसका मरहूने मन्नत भी होता है, लेकिन फरमाया मन्नत मदद करना ये तो तर्जमे में यूं बात हो जाती है, लेकिन हक बात यह है कि रब नबियों को फरमा रहा है ए अरवाह अंबिया तुम इस बात का वादा दो तुम्हारी मौजूदगी में अगर मेरा महबूब आ जाए तो तुमने उन पर जरूर बिस जरूर उन पर ईमान भी लाना है और तुमने जरूर बिस जरूर उनकी खिदमत भी करनी है। सुभान अल्लाह। अच्छा माशाल्लाह। अब आगे अल्लाह जल्ला शानहु उनसे वादा लेकर के ये फिर पूछ रहा है, आप आयत का मिजाज देखिए, सिर्फ तर्जमे पे नहीं, ये मिजाज क्या है और लिया किससे जा रहा है। किसी एक कच्चे आदमी को ऐसे काम के लिए भेजे ना और उसे समझाएं कि ये काम करना अच्छा करोगे, मैंने क्या कहा, पक्के हो ये करोगे, इकरार करते हो, अगर ना किया तो ये सजा होगी, तो समझ में भी बात आती है कि आदमी सामने वाला इतना समझदार नहीं है तो उसको ताकीद करना हक बनता है। लेकिन अल्लाह उनको फरमा रहा है जो खुद जमाने में मुअल्लिम बन के आते हैं, जिनको मानना खुद अकल की जमानत होती है, यानी अल्लाह की मखलूक में हर एतबार से, क्योंकि अल्लाह का हर नबी अल्लामा बदरुद्दीन ऐनी शारह बुखारी आप फरमाते हैं इन्नल्लाह तआला कम्मल अंबियाअहु खल्कन व खुलुकन व मुनज्जहुम अनिल मआइब वन नुकसान, अल्लाह ने हर नबी को खल्क के एतबार से भी कामिल पैदा फरमाया है और खुलुक के एतबार से भी कामिल पैदा फरमाया है और हर नबी को खल्क के एतबार से भी और खुलुक के एतबार से भी हर ऐब और हर नक्श से पाक पैदा फरमाया है। जो हर ऐब से पाक है अल्लाह उनको फरमा रहा है, ये बात उनसे हो रही है। तो अल्लाह फिर पूछ रहा है जो वादा कर दिया, फरमाया काला अकररतुम, क्या तुम इस बात के इकरारी हो, इकरार करते हो जो वादा किया है, अकररतुम व अखज़तुम अला ज़ालिकुम इसरी, और ये जो भारी जिम्मा लिया है, ठीक है, इस भारी जिम्मा को लेते हो जिसको पूरा करने की ये जिम्मेदारी जो ली है। अच्छा, अंबिया किराम की जिम्मेदारियां और मकासिद रिसालत तो यतलू अलैहिम आयातिही व युज़क्कीहिम व युअल्लिमुहुम अल-किताब व अल-हिक्मा, मकासिद रिसालत तीन है, तिलावत करना, किताब व हिकमत की तालीम देना और तज़किया नफूस करना, मन सुथरा करना। तो फिर ये क्या है अल्लाह जिसको भारी जिम्मा फरमा रहा है, आप देखिए गौर तो फरमाइए ना, फरमाया ये इस भारी जिम्मा को कबूल करते हो और ये इतनी बड़ी जिम्मेदारी लेते हो, क्या कि उन पर ईमान भी लाओगे। अच्छा, यहां रुककर एक और बात ज़हन में आ रही है कि नबी पाक अलैहिस्सलाम की मौजूदगी में कोई दूसरा नबी बहसियत नबी नहीं हो सकता, बेशक इन्नी रसूलुल्लाह अलैकुम जमीया, फरमाया तमाम की तरफ अल्लाह का नबी हूं, और सिलतो इलल खल्क काफा, अल्लाह की सारी मखलूक की तरफ वो अल्लाह के नबी बनकर के तशरीफ लाए हैं। हुजूर मुद्दिस आजम रहमतुल्लाह ताला अलैह, आप का ये वाकया है कि आपसे एक शख्स ने ये कहा कि हुजूर सब कुछ जानते हैं क्या, तो आप रहमतुल्लाह अलैह ने एक तिनका उठाया, फरमाया कि उर्सिल तो इलल खल के काफा, ये तिनका जानता है क्या कि वो हमारे रसूल है। तो कहने वाले ने कहा बिल्कुल वो जानते हैं, तो फिर आपने फरमाया ये जानता है वो है तो वो क्यों नहीं जानते, वो नहीं जानते कि कौन मेरा उम्मती है। ये बात जरूरत है इस बात के समझाने की, लतुमिनुन्ना, अब अगर कोई दूसरा दो नंबर नबुव्वत का दावेदार मुद्दाई नबुव्वत हो तो उसको कैसे नबी मान सकता है कोई जो झूठा हो। अब अगर सच्चे नबी भी आएंगे हजरत ईसा अलैहिस्सलाम तो वो भी बहसियत नबी नहीं आएंगे, अब अगर सच्चे भी आएंगे, जैसे देखिए बैंक वाले नोट जमा करने से कबल ऐलान करते हैं, कहते हैं कि इस तारीख तक जमा करा दो, अब वो मुकर्रर तारीख गुजर जाती है तो वो जो पहले नोट जिसका टाइम खत्म हो चुका होता है वो नकली नहीं हो जाता, जाली नहीं हो जाता, होता असली है लेकिन उसका वक्त खत्म हो चुका होता है, अब उसका जमाना नहीं है,
اب اگر اس کو استعمال کیا جائے گا تو وہ اپنی حیثیت میں چل نہیں سکے گا. شناخت ضرور ہوگی کہ یہ فلاں ملک کا ہے اور اتنی اس کی مالیت تھی، لیکن اب اس کی وہ حیثیت نہیں ہے کیونکہ اب اس کا وقت نہیں ہے. فرمایا اب قیامت تک میرے محبوب کا وقت نبوت ہے اور زمانہ رسالت اس کے بعد بھی ہے. اب قیامت تک نہ کوئی نبی آ سکتا ہے نہ کوئی رسول آ سکتا ہے. اللہ ظالم کو مسری یہ باری ذمہ لیتے ہو، سب نے عرض کی جی باری ذمہ کا اقرار بھی کیا. اور پھر اللہ سبحانہ و تعالی نے، اچھا مقاصد رسالت تو دوسرے ہوتے ہیں بہت سارے، ٹھیک ہے، لوگوں کو نماز کی طرف بلانا اور ان کو پڑوسی کے حقوق سکھانا، ان کو حلال کھانے کی ترغیب دینا، حرام سے بچانا اور اس طرح کی دوسری بہت ساری باتیں ہوتی ہیں. لیکن باوجود اس کے اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اس بات کو فرمایا کہ یہ بھاری ذمہ لیتے ہو، بھاری باتیں تو وہ بھی ہیں لیکن یہ ایسی بھاری ہے کہ اسی بات سے انہی بھاروں کے بھار پڑنے ہیں. کوئی سوکھا اگر تقویٰ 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 نماز روزہ کرو، اس بات کو چھوڑ دو، کیونکہ اسلام کی بنیاد تو پانچ پر ہے، بنی الاسلام و علی حمص، اس میں کہاں ذکر ہے محبت رسول کا؟ کیوں ہر تقریر میں یہ نقطہ نکالتے ہو محبت رسول محبت رسول؟ چلو ان کا اگر حکم ہے مسواک کرو، ان کا حکم ہے تم سنتوں پر عمل کرو، لیکن یہ محبت رسول کیا خاص شے ہے کہ ہر بات میں رخ اسی طرف موڑتے ہو؟ فرمایا اگر محبت رسول کو چھوڑ کر کے صرف مسواک اٹھا لو گے تو دانت تو چمک جائیں گے لیکن سینہ وہ ایمان کی روشنی سے خالی رہے گا. فرمایا لَتُؤْمِنُنَّ بِهِ وَلَتَنْصُرُنَّ قَالَ أَأَقْرَرْتُمْ وَأَخَذْتُمْ عَلَى ذَلِكُمْ إِصْرِي. بھاری ذمہ لیتے ہو، یہ ایسا ذمہ تھا، یہ ایسا بھار تھا، یہ ایسا مول تھا جس سے باقی باتوں کے مول پڑنے ہیں. کچھ تو ایسی بات ہے کہ اس کو ہر چیز کی بنیاد بنایا، کوئی تو ایسی بات ہے کہ اس کو ہر شے کی بنیاد رکھا. قالوا اقررنا، تو انہوں نے عرض کی کہ ہم اقرار کرتے ہیں. اب اللہ سبحانہ و تعالی نے یہ فرمایا فشہدو، اب آپس میں ایک دوسرے پر گواہ ہو جاؤ. یہ تاکیدیں دیکھیے آپ، اس تاکید اور اس مزاج اور اس ماحول کو سمجھیے کہ شان مصطفیٰ کیا ہے. فشہدو، پس آپس میں ایک دوسرے پر گواہ ہو جاؤ، گواہ ہو جاؤ. اور نبی جب گواہ ہو جائیں کسی کے تو وہ کتنی بڑی گواہی ہوگی. وہ گواہ ہو جائیں تو وہ گواہی کتنی بڑی گواہی بنتی ہے. فرمایا یہ تم ہی گواہ نہیں ہو، وانا معاکم من الشاہدین، اس بات کا تو میں بھی گواہ ہو رہا ہوں. فمن تولى بعد ذلك، یہ بات سمجھنے والی آ گئی. فمن تولى، باہ انبیاء سے تخاطب فرما رہا ہے، کلام فرما رہا ہے. فمن تولى بعد ذلك، پس اب جو اس کے بعد پھرا نا، فَأُولَئِكَ هُمُ الْفَاسِقُونَ، پس وہ فاسقوں میں سے ہوگا. مفسرین فرماتے ہیں انبیاء نے پھرنا نہیں تھا دنیا میں آ کر کے بھی، نبیوں نے پھرنا نہیں تھا. فرمایا پھرنا نہیں ہے، یہ رب کو بھی پتا ہے یہ نبی ہیں، انہوں نے پھرنا نہیں ہے، لیکن بات ان کے پھرنے کی نہیں ہو رہی، بات مقصود شان مصطفیٰ کو سمجھانا ہے کہ وہ اللہ نے کتنی بلند فرمائی ہے. تو یہ ہماری اس محفل کی دلیل میں بات کو ختم کرتے ہوئے، آج ہم محفل کر رہے ہیں تو ایک وہ محفل تھی جو عالم ارواح میں ہوئی، اور اس کے شرکاء انبیاء کرام تھے، اور اس محفل کا خطیب خود رب العلا تھا، اور اس میں شان مصطفیٰ کی بیان ہو رہی تھی. تو اب اتنی بڑی دلیل جو قرآن کی ہمیں سمجھ آ رہی ہو، تعصب کی عینک اتار کر کے دیکھو تو دنیا میں کسی اور بات کی ضرورت ہی نہیں پڑتی. چھت پہ چڑھ سکتا نہیں کوئی بھی زینہ چھوڑے کر، رب کو پا سکتا نہیں کوئی مدینہ چھوڑے کر. میرے خیال سے وقت پورا ہو چکا ہے، اللہ سبحانہ و تعالی چلے شکریہ حضرت نے پانچ منٹ اور موقع عنایت فرما دیا. تو یہ اللہ سبحانہ و تعالی نے اتنی بڑی شان مصطفیٰ کو بیان فرما کر کے، اور اگر حدیث پاک سے کوئی دلیل لینا چاہے تو اس میں بھی بہت ساری احادیث ہیں. عام طور پر لوگوں کے ذہن میں وساوس آتے ہیں، اور یہ یاد رکھیے میں عرض کرتا ہوتا ہوں، اس مہینے کا نام ہے ربیع الاول. ربیع کا مطلب ہے بہار اور اول کا مطلب ہے پہلی. اب یہ پتہ نہیں اس کا نام ربیع الاول پڑھنا یہ حسن اتفاق ہے یا اتفاق حسن ہے، بہرحال کچھ بھی ہے ربیع الاول. اچھا جب بہار آتی ہے تو بہار کا ایک تقاضا ہے کہ ماحول خوشگوار ہو جائے. اب پتے جھڑ رہے ہیں، خزاں ہو رہی ہے، پیلے پڑ رہے ہیں، کوئی پوچھے ایسا کیوں ہے تو کہیں گے کہ بہار نہیں ہے ابھی خزاں ہے، ابھی یہ خزاں کی ریکوائرمنٹ ہے کہ پتے پیلے پڑ جائے اور
درختوں پہ ہریالی نہ رہے، بالکل روکھے ہو جائیں درخت، جب بہار آئے گی تو یہ ایسا کیوں ہو رہا ہے؟ سرسبز و شادابی کیوں چھانے لگی ہے؟ بھائی یہ بہار کا تقاضا ہے کہ درخت ہرے ہو جائیں، ماحول خوشگوار ہو جائے، ایسا کیوں ہے؟ فرمایا جب بہار آتی ہے تو بہار کا یہ تقاضا ہوتا ہے، اور جب یہ بہار بھی آتی ہے تو اہل ایمان کی دکانیں بھی سج جاتی ہیں، ان کے مکان بھی سج جاتے ہیں، ان کی زبانیں بھی پر نور ہو جاتی ہیں، ان کے دل بھی پر نور ہو جاتے ہیں، اور پھر وہ آمد مصطفیٰ کی ندا لگاتے ہوئے یہ کہتے ہیں کہ دیکھیے یہ بہار ہر ٹہنی کے نصیب میں نہیں ہوتی، یہ بہار ہر ٹہنی کے نصیب میں نہیں ہوتی، اس ٹہنی کو بہار فائدہ دیتی ہے جس کا تعلق جڑ کے ساتھ جڑا رہے، جو کٹ کے علیحدہ ہو جائے، جس کو کاٹ دیا جائے یا خود کٹ جائے یا گر جائے یا تعلق توڑ دے، اس پر بہار بھی خزاں ہی رہتی ہے، بہار میں سب ہرے ہوں، اس سے کوئی پوچھے تو کیوں پر خزاں ہے، تیرے پہ کیوں خزاں ہے، موسم تو بہار کا ہے، تو وہ زمانے حال سے یہی کہے گی کہ میرا تعلق جو ٹوٹ چکا ہے، میں جڑ کے ساتھ پیوستہ نہیں رہی، علامہ اقبال نے یہی تو سبق پڑھایا تھا، پیوستہ رہے شجر سے امید بہار رکھ، چھوٹی باتیں تو خطائیں ہم ناخن پا سے لے کر سر کی چوٹی تک گناہوں کی دلدل میں ہے، لیکن یہ اللہ کا فضل ہے، ہمارا تعلق، ہمارے دل کا تار مدینہ منورہ والی سرکار سے جڑا ہوا ہے، ہم کتنے ہی گناہگار کیوں نہ صحیح، ہم اس کے لاکھ بار اقراری ہیں، ہم میں چور بھی ہیں، شفاف بھی ہیں، ڈاکو بھی ہیں، قاتل بھی ہیں، غدار بھی ہیں، سب کچھ ہو سکتا ہے، لیکن جب تک مصطفیٰ کریم سے غداری نہ آئے، اللہ سبحانہ وتعالی اس کی دیگر خطاؤں کو معافی مانگنے پر معاف فرما دیتا ہے، کیوں؟ کہ اس کا تعلق جڑ کے ساتھ پیوستہ رہتا ہے، اور اس پر جب بہار آتی ہے تو دوسری وہ بھلے باتیں بہت ساری گناہ کی کرتا ہو، جب یہ بہار آتی ہے تو پھر وہ اسے دلیل کی ضرورت نہیں پڑتی، بھلے بھلا وہ بھی کوئی پروانہ ہے جو شمع پر مرنے کے لیے دلیل مانگے، وہ بھی کوئی بلبل ہے کہ جو پھول پہ مرنے کے لیے دلیل مانگے، وہ کیسا ایمان ہے کہ جس کو اس ہستی کی بات کرنے کے لیے، ان کا جشن منانے کے لیے، ان کا ذکر کرنے کے لیے دلیل کی محتاجی ہو، اور جس کے پاس دلیل نہ ہو کھلے لفظوں میں یہ کہہ دیا کرو، ہمیں ذکر مصطفیٰ کرنے کے لیے نہ کسی وقت کی پابندی ہے، نہ کسی دلیل کی محتاجی ہے، ہم اس دلیل کو معتبر سمجھتے ہیں، ہم دلیل بھی اسی کو مانتے ہیں، ہم اعلیٰ اخلاق بھی اسی کو مانتے ہیں، ہم اعلیٰ کردار بھی اسی کو مانتے ہیں، ہر خوبی کو، ہر وصف کو ہم تبھی مانتے ہیں جب وہ میرے مصطفیٰ کی گلی سے ہو کے آتی ہے، دلیل بھی وہ بنتی ہے جس کو مصطفیٰ اپنائے، اللہ فرماتا ہے انک لعلی خلق عظیم، محبوب آپ خلق عظیم کے منصب پر فائز ہو، اچھا خلق عظیم اللہ نے ہر نبی کو بھیجا بھی اسی لیے، وما ارسلنا بالرسول الا لیطاع باذن اللہ، آخری بات اس محفل کی میں آپ کو میسج دے کر کے بات کو ختم کر رہا ہوں، ہر نبی کو جو بھیجا جاتا ہے، دنیا کا کوئی کام بھی بے مقصد نہیں ہوتا، اور یہ کائنات کو جو بنایا گیا، پھر انبیاء کرام کو بھیجا گیا، پھر اتنی شان اہتمام سے میلاد ہوا، آخر اس کے پیچھے قدرت کی کوئی مقاصد بھی کار فرما ہے، قدرت چاہتی کیا ہے قدرت کا، تو اللہ سبحانہ وتعالی نے فرمایا قدرت کی منشا کیا ہے، وما ارسلنا من رسول الا لیطاع باذن اللہ، لیطاع باذن اللہ، بھیجا کیوں؟ فرمایا ان کے نقش قدم کو اپنا لو، کامیابی اسی میں ہے، دائیں بائیں مت بھاگو، آج ہمیں ضرورت اس لیے پڑتی ہے کہ ہمیں اپنے دامن میں کچھ نظر نہیں آ رہا، اسلام کے دامن میں ہر خوبی ہے، اور ہمیں ہر اچھائی اور دوسری باتیں ہمیں متاثر اس لیے کر جاتی ہیں، ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ہمارے پاس کوئی کمزوری ہے، واللہ العظیم قرآن میں کوئی کمی نہیں اور کوئی ابھی اس کی گنجائش باقی نہیں ہے کہ ہم دوسرے لوگوں سے اور دوسرے مذاہب سے کچھ باتیں ابھی ادھار کے طور پر لیں کہ چلو ہمارے پاس اچھا کچھ نہیں ہے، کچھ ان سے اچھا لے کر کے ہم خود کو اچھا کر لیں، فرمایا سب سے اچھی کتاب تمہیں دے دی، سب سے افضل نبی تمہیں دے دیا، سب سے اعلیٰ دین تمہیں دے دیا، خیر امت تمہیں بنا دیا، اب کمی کرو تو تم ہی کرو گے، اللہ نے تو خزانوں کے مون ڈھیل دیے، تم پر اپنی نعمت کو تمام فرما دیا، ہر نبی کو اطاعت کے لیے بھیجا، ان کی اطاعت کرتے جاؤ گے تو رب فرماتا ہے قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی، محبوب آپ ان سے فرما دیجئے اگر تم رب تعالیٰ سے محبت کے دعوے دار ہو فاتبعونی تو میرے نقش قدم پہ آ جاؤ، اگر رب سے محبت کرتے ہو،
बहुत अजीब है, मोहब्बत रब से करनी है और नक्शे कदम उनके महबूब का। युहबिबकुम अल्लाह, अब होगा क्या जब नक्शे कदम महबूब का होगा तो मालिक फिर होगा क्या? युहबिबकुम अल्लाह, पहले तो तुम मोहब्बत करना चाहते थे ना, लेकिन तुम चले महबूब के नक्शे कदम पर, तो अब तुम्हारा दावा नहीं युहबिबकुम अल्लाह, अब रब मोहब्बत करेगा, तुम महबूब बन जाओगे। क्यों? महबूब की अदा को अपनाया है। हम नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम की सीरत जो जिंदगी के हर शोबे पर हमारी कामिल रहनुमाई करती है उसको मशाले राह बनाए तो हम दुनिया आखिरत में कब्र हशर में कामयाबी की जमानत पा सकते हैं। अल्लाह सुबहानहु व तआला आज जिस रात में ये मस्जिद जैसे आबाद है, मैं उम्मीद करता हूँ ये ऐसे ही हर रोज आबाद होती होगी, हम नमाजें भी पढ़ते जाएं और अपने आका का फरमान जुइला कुर्रतु आइनी फिस सलाह औ कमा काल, के नमाज में मेरी आंखों की ठंडक को रख दिया गया है, मीलाद मना करके दिल भी ठंडे करते जाएं, नमाजें पढ़ के अपने आका की आंखें भी ठंडे करते जाएं, रब का हुक्म भी पूरा करते जाएं, तो फिर अल्लाह सुबहानहू व तआला की रहमत हमारा इंतजार करेगी।